बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हुक्रामत मुगल। इसमें भी बात करने जा रहे हैं कि तमाम कानूनी और आइनी रास्ते बंद कर दिए गए हैं, हमें बंद कली में धकेल दिया गया है। अब हमारे पास मुज़ाहमत के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचा। बहुत जल्द हम सड़कों पर होंगे और अवाम के दरमियान होंगे। ये उम्मीद, ये तवक्को अवाम को जनाब 15 अक्टूबर से सुहेल अफरीदी साहब से लगी हुई है। और आज असम्बली के फ्लोर पर सुहेल अफरीदी साहब ने ये अवाम का मुतालबा अपने अल्फाज में दोहराया और दूसरी जानब एक बड़ा दावा किया है कि अगला बजट जो है वो शहबाज हुकूमत नहीं पेश करेगी। किस बुनियाद पर पेश नहीं करेगी और कैसे ये मुमकिन हो पाएगा, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा शहबाज शरीफ साहब ने जो चैलेंज दिया था कि 2018 की तरह 2024 का इलेक्शन भी खुलना चाहिए। जिस तरह इमरान खान धांधली के ज़रिए हुकूमत में आए थे, उसी तरह हम भी धांधली के ज़रिए हुकूमत में आए। यानी शहबाज शरीफ साहब ने अपने मुँह से तस्लीम किया कि हम धांधली ज़दा हुकूमत हैं और धांधली के नतीजे में वो वज़ीर आज़म बनेंगे। कुछ माजी को खंगालेंगे और उसके बाद तहरीक इंसाफ ने जनाब आँख खोल दी है। जो सोए हुए थे उन्होंने अब जाग कर एक ऐलान किया है। उस चैलेंज को कबूल करने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 48 घंटे लगे। शहबाज शरीफ साहब ने किन अल्फाज में चैलेंज किया था? डब्बे खुलेंगे, फिर बहुत से लोग घर जाएंगे। इन इंतखाबात में क्या कुछ नहीं हुआ, ये मानने से ये कैसे जनाब शहबाज शरीफ साहब की याददाश्त से सब कुछ महवी हो गया। इन सारी खबरों की तफसीलात आपके सामने रखते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। जिनके पास चैनल मेंबरशिप पर सुपर गिफ्ट्स का ऑप्शन आ रहा है वो इस्तेमाल कीजिए और चैनल को सपोर्ट कीजिए। जनाब माजी में जाएंगे 2018 में जब इंतखाबात हुए थे 25 जुलाई 2018 को, फिर इमरान खान साहब की हुकूमत बनी थी। 17 या 18 अगस्त 2018 की बात है। वज़ीर आज़म बनते ही अभी वो वज़ीर आज़म ऑफिस में नहीं पहुंचे थे, अभी उन्होंने हलफ नहीं उठाया था। जो ही धांधली का शोर मचा था, क्योंकि पाकिस्तान में ये आम फहम बात है कि जो ही इंतखाबात होते हैं, जो हारता है वो धांधली का शोर मचाता है, जो जीतता है वो मुतमईन होकर साइड पर खड़ा हो जाता है। लेकिन इमरान खान ने जो ही इंतखाबात जीते, जो ही आवाज़ उठी कि धांधली हुई है, इमरान खान साहब ने कौम से खिताब किया था। और इस खिताब में जो उन्होंने कहा था, माजी को आपके सामने लाते हैं और आपको आज इमरान खान साहब की आवाज़ सुनवाते हैं, जिसमें उन्होंने शहबाज हुकूमत, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, बिलाल भुट्टो, जरदारी और जितनी भी पार्टियां थी सब को ये ओपन ऑफ़र की थी कि डब्बे खोलने हैं, खोलो, अपनी मर्ज़ी के हल्के पर हाथ रखो और फिर सबूत सामने लेके आओ। हम तैयार हैं, हम अपने इंतखाबात के धांधली के दाग को धोने के लिए खड़े हैं। लेकिन इमरान खान से किसी ने कोई रब्ता नहीं किया था और कोई भी पार्टी जो है वो धांधली के सबूत लेकर सामने नहीं आई थी। ये इमरान खान की आवाज़ ज़रा सुनिए। ये 2000 अगस्त 2018 की तकरीर है। आज पॉलिटिकल पार्टीज कह रही हैं धांधली हुई। सबसे पहले मैं इनको कहूं कि जो ये मौजूदा इलेक्शन कमीशन है, ये दो मेन पॉलिटिकल पार्टीज ने मुंतखब की थी, पीपल्स पार्टी और नून लीग ने। ये इलेक्शन कमीशन पीटीआई की नहीं थी और केयरटेकर गवर्नमेंट भी इन सारी गवर्नमेंट से, इन सारी पॉलिटिकल पार्टीज की मुशावरत से बनी थी। मैं आज ये कहता हूं कि जो भी आप किसी हल्के में आप कहते हैं धांधली हुई, हम आपकी पूरी मदद करेंगे। हम सारे हलकों को खुलवाएंगे जो आप कहते हैं कि जिसमें धांधली हुई। जब 2013 का इलेक्शन हुआ, 400 पिटिशंस थी जिसमें लोगों ने कहा, सारी पार्टीज ने कहा धांधली हुई और 400 पिटिशन थी इलेक्शन कमीशन के पास। मैंने कहा 4 खोल दो, सिर्फ 400 में से सिर्फ मैंने कहा 4 सैंपल ले लो ताकि 2018 का इलेक्शन ठीक हो। ये सारी पार्टीज जो आज कह रही है धांधली हुई, इन सब ने मेरी मुखालफत की। इन्होंने किसी ने 4 हल्के नहीं खोले। हमें अदालत में जाके 2.5-3 साल के बाद हमने वो हल्के खुलवाए। आज मैं आपको कह रहा हूं, हमारी तरफ से कोई हल्का आप खोलना चाहते हैं, जो आप कहते हैं धांधली होगी, हम आपके साथ इन्वेस्टिगेशन करने के लिए तैयार हैं। हम आपके साथ इन्वेस्टिगेशन मिलकर करने को तैयार हैं। इस बयान को ज़हन में रखिए और अब वो बयान सुनिए जो जनाब हौसले की दाद देने को दिल करता है ना। शहबाज शरीफ साहब के अंदर ये कॉन्फिडेंस आया कहाँ से? जब उन्होंने 2 दिन पहले ही ये कहा कि 2018 से तहकीकात कर ली जाए। क्या कोई जादूगरी नहीं हुई थी? क्या बक्से नहीं भरे गए थे? क्या लोगों को पट्टे पहनाकर इस्लामाबाद नहीं लाया गया था? अगर 2018 की हुकूमत जायज़ थी तो ये हुकूमत भी
जायजा जरा सुनिए। 2018 के इलेक्शंस की तहकीकात कर लें, अगर उसमें 2018 के इलेक्शन में अगर भरपूर तौर पर वो जादूगरी नहीं हुई और बक्से नहीं भरे गए और पट्टे पहनाकर लोगों को इस्लामाबाद नहीं लाया गया और धमकियां दी गईं, 2018 के इलेक्शन उठा के देख लें, अगर वो लेजिटिमेट गवर्नमेंट है तो ये भी लेजिटिमेट गवर्नमेंट है जनाब स्पीकर। और अगर इनको बहुत शौक है तहकीकात का तो 2018 से शुरू करते हैं, उसके बाद 2024 के इलेक्शन में भी हम आ जाते हैं। तो जनाब स्पीकर, बात निकली तो बहुत दूर तक जाएगी। बात निकली तो दूर तलक नहीं जाएगी सर, सिर्फ इलेक्शन कमीशन तक जाएगी, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने जो फॉर्म 47 अपलोड किए थे उसमें सिर्फ और सिर्फ एक सैंपल उठा लीजिए नवाज शरीफ साहब का। उस हलके से नवाज शरीफ साहब को जैसे शिकस्त हुई थी वो मानने से आज भी इनकारी है, जैसे उनको मानसरा से शिकस्त हुई थी वो भी सबके सामने है। लेकिन फॉर्म 47 आपके जो बताते हैं उसकी बुनियाद पर जनाब पतन ने जो रिपोर्ट्स जारी की और जो यूरोपीय यूनियन की रिपोर्ट सामने आई उसमें कहीं भी आपकी हुकूमत को लेजिटिमेट करार नहीं दिया जा सकता, सवाए इसके कि काजी फायज ईसा ने जादू की छड़ी घुमाई थी। सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने भरपूर साथ दिया था और उसके बाद अदलिया के साथ जो कुछ हुआ, इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के साथ जो कुछ हुआ वो भी सबके सामने है। लेकिन आप माजी को इतना हल्का मत लीजिए। काजी फायज ईसा साहब ने सबसे पहले बल्ला छीना, आपसे कोई निशान नहीं छीना गया था। नवाज शरीफ साहब को जनाब 2018 के इलेक्शन से एक साल पहले सज़ा सुना दी गई थी। एक साल मुस्लिम लीग नून की हुकूमत रही थी जिसमें शाहिद खान अब्बासी साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान हुआ करते थे। मत बोलिए कि जो कुछ आपने किया 2013 के इलेक्शन में और 2018 के इलेक्शन में भी मुस्लिम लीग नून रान रिकॉर्ड चीज़ें मौजूद हैं कि जनाब ख्वाजा आसिफ साहब व्हाट्सएप पर कॉल करते हैं और उनको जिता दिया जाता है। किसको नहीं मालूम कि मुस्लिम लीग नून के लिए कैसे सिस्टम ने गुंजाइश पैदा की थी, क्योंकि उससे पहले सिस्टम ने नवाज शरीफ साहब के लिए बैरून मुल्क जाने का बंदोबस्त किया था। इतना जल्दी मत भूलिए कि काजी फायज ईसा साहब जैसे ही कुर्सी पर बैठे थे उसके बाद ही नवाज शरीफ साहब की वापसी का रास्ता बना था और उनके जाने से पहले ही ख्वाजा आसिफ साहब ने स्टेटमेंट दी थी कि एक जज जाने वाला है जो नवंबर की पहले हफ्ते में एक ऐसा फैसला करेगा कि डब्बे खुल जाएंगे, अगर डब्बे खुले तो हम घर चले जाएंगे। उस जज को जनाब कुर्सी पर पहुंचने से पहले ही पूरे के पूरे सिस्टम को तब्दील कर दिया गया। मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं बन पाए, उनकी जगह पर जस्टिस याहिया अफरीदी साहब तीसरे नंबर के जज वो चीफ जस्टिस बने। कैसे भूल जाएं कि जनाब काजी फायज ईसा ने आखिरी दिन तक इस सिस्टम को बचाने के लिए, मजबूत करने के लिए क्या कुछ खदमात दी थी। किसको नहीं पता मखसूस नशिस्तों वाले फैसले के साथ क्या हुआ, किसको नहीं पता कि जनाब नवाज शरीफ साहब के मुकदमात कैसे ख़त्म हुए, किसको नहीं इल्म कि नवाज शरीफ साहब की ताहियात नाअहली कैसे एक इश्तिहार के ज़रिए ख़त्म की गई, किसको नहीं मालूम कि कैसे खाली मैदान करके नवाज शरीफ साहब को पूरे का पूरा मैदान हवाले किया गया। लेकिन अब नवाज शरीफ साहब की जमात इतनी नालायक और नकम्मी थी कि वो अकेले दौड़ कर भी चौथे नंबर पर आए। अब इंतखाबात हो गए, मखसूस नशिस्तें उठा ली गई, फिर चैलेंज हुए कि फॉर्म 45 लेकर लोग दर दर भटकते रहे, अदालतों के चक्कर लगाते रहे, लेकिन किसी अदालत ने सुनने से जनाब साफ इनकार कर दिया, सिवाय तारिक महमूद जहांगीरी साहब के, जिन्होंने इस्लामाबाद के हल्का ने 46, 47 और 48 के न सिर्फ फॉर्म 45 देखे बल्कि 47 मांगे भी। लेकिन उनके साथ क्या हुआ, वो फैसला देने से पहले ही एक जाली डिग्री केस में घर पहुंचा दिए गए। उस वक़्त भी सिस्टम को मजबूत करने के लिए काजी फायज ईसा साहब अपनी नशिस्त पर मौजूद थे, जिन्होंने उस वक़्त के चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट शहजाद मलिक साहब को एलिवेट किया, सुप्रीम कोर्ट लाए और वहाँ पर आलिया नीलम साहिबा 2 सीनियर जजों को ओवरसीट करके पहली खातून जज बनी। वो भी सिस्टम ने पहली दफ़ा देखा। फिर आलिया नीलम साहिबा और जनाब चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब मिलकर ये फैसला करते हैं कि आया शहजाद मलिक साहब के इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स पर बिठाए हुए जज ही फॉर्म 47 और 45 के दरमियान फैसला करेंगे या फिर नए जज लाए जाएं। वो नए जज लाए गए
پہلی مرتبہ ہوا کہ 4 ریٹائرڈ جج اور 4 حاضر سروس جج جو ہے وہ الیکشن ٹریبیونلز پر لگائے گئے. پھر فیصلے مرضی کے ہیں، لیکن اتنا چنگاری کو مت بڑکائیے کہ آپ کا آشیانہ جس سے جل جائے، کیونکہ شیشے کے گھر میں بیٹھ کر لوگ پتھر نہیں پھینکتے دوسرے آشیانے پر. لیکن شہباز شریف صاحب نے یہ فیصلہ کر لیا. اس فیصلے کا جواب 48 گھنٹے بعد جو ہے وہ سامنے آتا ہے، اور اس فیصلے میں جناب پاکستان تحریک انصاف اس چیلنج کو قبول کرتی ہے. شہباز شریف کا چیلنج کھلے دل سے قبول کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف. وزیر اعظم شہباز شریف کے حالیہ بیان جس میں انہوں نے 2018 کے انتخابات کی تحقیقات کا چیلنج دیا ہے، پاکستان تحریک انصاف واضح کرنا چاہتی ہے ہم یہ چیلنج کھلے دل سے قبول کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف ہمیشہ سے شفاف انتخابات کی حامی رہی ہے. اگر 2018 کے انتخابات کی غیر جانبدارانہ اور جامع تحقیقات کروانی ہے تو ہم اس کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ تحقیقات صرف 2018 تک محدود نہ ہوں بلکہ 2024 کے انتخابات کو بھی اسی پیمانے پر پرکھا جائے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے. یہ بات ریکارڈ پر ہے کہ 2014 میں عمران خان نے صرف 4 حلقے کھولنے کا مطالبہ کیا تھا، اور جب وہ 4 حلقے کھولے گئے تو ہر ایک میں سنگین بے ضابطگیاں سامنے آئیں. اس کے باوجود اس وقت کی حکومت نے وسیع پیمانے پر تحقیقات سے گریز کیا. اسی طرح 2018 کے انتخابات کے بعد بھی عمران خان نے بارہا کہا کہ اپوزیشن جس حلقے کی نشاندہی کرے گی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اسے کھولنے کے لیے تیار ہے، مگر اپوزیشن کی جانب سے کوئی ٹھوس پیش رفت سامنے نہیں آئی. اس کے برعکس 2024 کے انتخابات پہ جو کچھ ہوا وہ پوری قوم کے سامنے ہے. سیاسی انتقام، امیدواروں کو جیلوں میں ڈالنا، انتخابی نشان چھیننا اور انتخابی عمل پر غیر معمولی دباؤ ڈال کر نتائج کو متاثر کرنا، یہ سب ایسے اقدامات ہیں جنہوں نے انتخابی شفافیت پر سنگین سوالات کھڑے کر دیے. لہذا پاکستان تحریک انصاف ایک بار پھر واضح کرتی ہے کہ ہم ہر دور کے انتخابات کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کا مطالبہ کرتے ہیں. اگر حکومت واقعی سچ سامنے لانا چاہتی ہے تو ایک آزاد، بااختیار و غیر جانبدار کمیشن تشکیل دیا جائے جو 2014، 2018 اور 2024 کے تمام انتخابات کا تفصیلی جائزہ لے. حقیقت سے فرار ممکن نہیں. فیصلہ اب قوم نے کرنا ہے، پاکستان تحریک انصاف. تو شہباز شریف صاحب آپ نے تو چیلنج دیا تھا، اگلو نے 2014، 2018، 2024 تینوں کو جناب کٹہرے میں کھڑا کر دیا. اب آئیے ہمت کیجئے اور ڈبے کھولیے، فرانزک کروائیے، ثبوت سامنے لائیے اور پھر بتائیے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا رول کیا تھا، کیوں انہوں نے بلے کا نشان چھینا تھا، کیوں انہوں نے مخصوص نشستوں والے فیصلے پہ جناب اختلافی نوٹ سے کے ساتھ انہوں نے اپنی آواز جو ہے اس کو ہم آہنگ کیا تھا، کیوں فل کورٹ کے فیصلے کو آئینی بینچ کے ایک فیصلے میں جو منارٹی میں تھا اوور ٹرن کیا تھا، کیوں مخصوص نشستیں آپ کو دی گئی. پھر اسی جماعت کے پارلیمنٹیرین کو 9 مئی کے مقدمات میں 16 ممبران کو پارٹی سے پارلیمنٹ سے جناب نکال باہر کیا، انہیں نااہل کیا. اب اس کے بارے میں بات کرتے ہوئے کسی مسلم لیگ، نون، پیپلز پارٹی یا اور جماعت کو تو ہمت نہیں ہوئی، لیکن ANP کے رہنما جو پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے سینیٹر بن کے آئے ہیں، جن کا ڈومیسائل بلوچستان کا دینا پڑا، وہ 9 مئی کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں یہ ذرا سن لیجیے. میں آپ کی ایک اسٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا، آپ نے فرمایا کہ 9 مئی کو جو ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے وہ سب کچھ نہیں ہوا. ہاں، کیا ہوا 9 مئی؟ کیوں نہیں ہوا؟ جو لوگ نامینیٹڈ تھے وہ کیوں نہیں پکڑے گئے؟ کیا ہوا 9 مئی کو؟ آپ بتائیے، آپ کی کیا رائے ہے؟ ایک ڈرامہ بنایا گیا ہے میرے خیال میں. اچھا، کس کی جانب سے؟ کیوں ڈرامہ بنایا گیا ہے؟ آبویسلی لوگوں کو پسانا تھا. تو بس تو PTI کے لوگ تو وہ نہیں کے لیے تھا نا. میں نہیں سمجھا، مطلب ان کو پسانے کے لیے یا ان کے لیے تھا؟ ان کو پسانے کے لیے تھا نا. ہاؤ ایکسپلین دیٹ. What I think, the state knew what they were doing. اچھا، What I think. یہ تو PTI کا موقف ہے. کیا؟ یہ سازش ہوئی ہے؟ نہیں، سازش کی بات میں نہیں کر رہا. اچھا بتائیے، ایکسپلین کریں. ریاست یا انٹیلیجنسیا یہ سمجھ چکی تھی کہ عمران کو پکڑیں گے تو رد عمل کیا آئے گا. اچھا، یہ ریاست اس کے لیے تیار تھی، اور وہ رد عمل جب آیا ہے تو پھر ایک پلان تھا کہ ان کو کرنے دو. ٹھیک ہے. اس میں میرے خیال میں جو کور کمانڈر لاہور ہے اس کا انٹرویو بہت ضروری ہے. He must know a lot. اچھا، He must know. میں اتنا ہی آپ کو سنواتا ہوں کیونکہ انہوں نے مجھے پتہ ہے باتیں بول کھل کھلا کے کی ہیں، وہ جو اس وقت کوئی نہیں کر پاتا کہ 9 مئی کو کیا ہوا تھا. 9 مئی کے بعد بھی یہ سلسلہ رکا نہیں ہے. اس کو پوسٹ جو ہے وہ الیکشن وہ دھاندلی میں ہی گردانا جاتا ہے. کس طرح
جو آوازیں اٹھ رہی تھی عمران خان کے حق میں، ان آوازوں کو چن چن کے نااہل کیا گیا، سزائیں دی گئی۔ بہت سے لوگ جو نہ راول پنڈی میں تھے، نہ مین جہاں پہ فسادات ہوئے وہاں پر تھے، ان لوگوں کو بھی سزائیں ہوئی ہیں۔ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو بہت کانٹروورشل ہیں، اور تاریخ ہی نے پھر جب سچ سامنے لائے گی تو آپ لوگوں کو آئیڈیا ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اصل ہوا کیا۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف جس سے ساری امیدیں لگی ہوئی، وہ کپتان جو ہیں وہ 15 اکتوبر کو کرسی پر آئے، لیکن اس کے بعد سڑکوں پر نہیں آئے۔ ان سے توقعات یہی پاکستان تحریک انصاف لگتی ہے کہ دھاندلی کا بدلہ لینا ہے تو سڑکوں پر آؤ، عمران خان کے مقدمات نہیں سنے جا رہے تو مقدمات پر جناب عدالتوں پر انفلوئنس کرنے کے لیے، تھوڑا پریشر ڈالنے کے لیے سڑکوں پر آؤ۔ کوئی عوامی پریشر تو بناؤ کہ عوام عمران خان سے ملاقاتیں، عمران خان کی صحت کے حوالے سے جتنی بھی تشویش ہے وہ ساری ختم ہو۔ لیکن جس کپتان کے پاس سٹیئرنگ ہے وہ آج بھی تقریریں کر رہا ہے۔ ذرا سنیے جو سہیل افریدی نے آج بھی تقریر کی کہ ہم نے آزمائے، جمہوریت پسند ہے، ہم آمروں کی گود سے نہیں آئے، ووٹوں سے آئے، عوام کی طاقت سے آئے، اس لیے جمہوری طریقہ کار ہم اپنا رہے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود بھی کوئی سنوائی نہیں ہو رہی، اس کے باوجود بھی جو ہٹ درمی ہے وہ اس پر قائم ہے۔ کیا حل ہے پھر اس کا؟ کون سا راستہ ہمارے پاس موجود ہے؟ کون سا راستہ رہتا ہے؟ ہم نے احتجاج کی طرف بھی پھر جانا ہے، تو اگر ہم فرض کریں احتجاج کی طرف جائیں یہ تمام راستے اپنانے کے بعد بھی، تو جو سیکیورٹی فورسز عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے تنخواہیں لیتے ہیں اور وہ پھر کسی کے ذاتی نوکر بن کر معصوم شہریوں پر، پرامن مظاہرین پر گولیاں چلائیں گے تو ان سے بڑا بغیرت پھر کوئی نہیں ہوگا۔ ہم کوشش کر رہے ہیں پرامن طریقے سے تمام مسائل کا حل، نہیں حل ہو رہا، حل کرنا نہیں چاہ رہے تو آواز اٹھائیں، جتنے بھی ہمارے اداروں کے لوگ ہیں نیچے سے اوپر تک آواز اٹھائیں کہ کیوں ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو کو ان کے لیڈر سے ملنے نہیں دیا جا رہا۔ یہ صاحب لائے گئے تھے گنڈا پور صاحب کو ہٹا کر، توقع کیا تھی؟ مزاحمت مزید بڑھے گی، مزاحمت مزید تیز ہوگی۔ اسمبلی میں تقریر کی جا رہی ہے کہ ہمارے آئینی حقوق نہیں مل رہے۔ کس کو نہیں پتا کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے پاکستان کا آئین ہے ہی نہیں، سائڈ پر پڑا۔ عدالتوں میں دیکھ لیجئے، پارلیمنٹ میں دیکھ لیجئے، جہاں مرضی چلے جائیے، کہیں بھی پاکستان تحریک انصاف کے لیے آئین پاکستان کے اندر رہتے ہوئے جو کانٹریکٹ ریاست نے عوام کے ساتھ کیا ہوا ہے وہ اس میں سے کوئی بھی ایک بھی آرٹیکل جو ہے وہ لاگو ہی نہیں ہوتا، وہ نافذ العمل ہی نہیں ہوتا۔ قانون کی کتابوں میں بھی جو ہی دیکھا جاتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی یہ ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں، یہ شاہ محمود قریشی ہیں، یہ اعجاز چودھری صاحب ہیں، میاں محمود رشید ہے، یا پھر عمر سرفراز چیمہ صاحب ہیں، عدالتوں نے باٹا ریٹ کے حساب سے انہیں سزائیں دینی ہیں یا صرف شاہ محمود قریشی صاحب کو بری کرنا۔ اس کے علاوہ پاکستان کے آئین اور قانون میں کوئی بھی ایک بھی جملہ ایسا نہیں ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے لیے ہو۔ نہیں یقین تو عمران خان کے مقدمات اٹھا کے دیکھ لیجیے۔ اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے چیف جسٹس جناب سرفراز ڈوگر صاحب کی آپ حرکات و سکنات دیکھ لیجیے کہ جو ہی ان کا مقدمہ آتا ہے تو کیا کون سی کتاب کھل جاتی ہے، کون سا آئین آ جاتا ہے۔ لیکن جو ہی نواز شریف صاحب کا معاملہ آیا تھا، ہمیں ابھی بھی یاد ہے کہ بایو میٹرک مشینیں اسلام آباد ہائی کورٹ سے سیدھی اسلام آباد ایئرپورٹ پہنچی تھی، کیسے 420 سیکنڈ کے اندر نواز شریف صاحب کی بیل ہوئی تھی اور ساری کے سارے مقدمات ختم ہوئے تھے۔ کیسے نیب نے ہاتھ کھڑے کر دیے تھے کہ نہیں، جس کیس کی تحقیقات کے لیے ہم نے اس قوم کے ٹیکس کے اربوں روپے لگائے تھے وہ تو غلط تھی، غلط سزائیں ہوئی تھی، ہمیں اب یہ مطلوب نہیں۔ تو پھر کیا کہا جائے؟ وہ جو نظام کو چلانے والے ہیں یا نظام کی کٹ پتلیاں جو ہیں، جو نظام کے کہنے پر آج چیلنج کر رہے ہیں، لیکن اس چیلنج کو اگر قبول کر لیا تو پھر وہ گھر جائیں گے، ان کے لیے کوئی باقی آپشن بچے گا نہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ سہیل افریدی صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ آئندہ بجٹ شہباز حکومت پیش نہیں کرے گی، وہ کس بنیاد پر کہہ رہے ہیں؟ ان کے پاس ایسی کون سی گدڑ سنگھی ہے، ایسا کون سا آپشن بچا ہوا ہے جس کی بنیاد پر وہ کہہ رہے ہیں؟ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے سارے آئینی اور قانونی آپشنز جو ہیں وہ ایگزاسٹ کر دی، اب سڑکوں پر آنا، سڑکوں پر آ کے تو گنڈا پور صاحب سے زیادہ لوگ اب نکال دیں، پھر آپ کو پتہ چل جائے گا
یہ حکومت جاتی ہے یا پھر آپ کی کرسی. کرامت مغل کو فی الحال اس ویڈیو سے اجازت دیجیے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اللہ حافظ.